दुनिया में जौहरी हथियारों की तादाद पहले की निस्बत कम तो है, लेकिन अब भी इतनी है कि दुनिया को कई मर्तबा तबाह किया जा सकता है और अनकरीब दुनिया इनसे पाक होती नजर नहीं आ रही। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं व्हाट मैटर्स और मैं हूं अली डार। अमेरिका, इसराइल और ईरान के दरमियान जारी कशीदगी के दौरान आपने कई मर्तबा जौहरी हथियारों का जिक्र तो सुना होगा। ये इंतहाई तबाहकुन और मुहलिक होते हैं और इनके धमाके इतने ताकतवर होते हैं कि सिर्फ एक जौहरी बम पूरे शहर को तबाह कर सकता है। बरतानिया अपने जौहरी हथियारों के निज़ाम को जदीद बना रहा है और अमेरिका मुमकिन तौर पर अपने जौहरी हथियारों को जदीद बनाने के लिए 2040 तक $1 खरब खर्च करेगा। जौहरी बम तारीख में सिर्फ 2 बार इस्तेमाल हुए। सन 1945 में दूसरी जंग अज़ीम के दौरान अमेरिका ने जापान पर 2 एटम बम गिराए, जिससे तबाही हुई और लाखों कीमती जानें चली गईं। कहा यह जाता है कि कुछ ममालिक के पास जौहरी बम नहीं होना चाहिए, जिनमें ईरान भी शामिल है, जबकि कुछ ममालिक को इसे रखने की इजाज़त है। इस वीडियो में आप ये जानेंगे कि जौहरी हथियार जिनका इतना जिक्र होता है आखिर हैं क्या और किन किन ममालिक के पास हैं, किन को इजाज़त है और किन को इजाज़त नहीं है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि ऐसी मजीद वीडियोस बर वक्त नोटिफिकेशन के जरिए आप तक पहुंच सकें। तो शुरू करते हैं और जानते हैं कि ये होते क्या हैं। ये इंतहाई ताकतवर धमाका खेज हथियार होते हैं। आपने स्कूल में साइंस की क्लासों में एटम और आइसोटोप का जिक्र तो सुना होगा। ये दोनों जौहरी धमाका करने में अहम होते हैं। बम को एटम तोड़ने या उनके अंदर मौजूद खफीफ ज़रात को मिलाने से तवानाई मिलती है, इसलिए जौहरी बम को अक्सर एटम बम भी कहा जाता है। आपको मालूम होगा कि अमेरिका के हिरोशिमा पर गिराए जाने वाले बम के असरात कई माह तक रहे और अंदाजे के मुताबिक 80,000 अफराद जान से गए। नागासाकी पर गिराए जाने वाले बम से 70,000 अफराद की जान चली गई। इसके बाद किसी भी जंग में इनका इस्तेमाल नहीं हुआ। जौहरी हथियारों से बड़ी तादाद में ताबकारी खारिज होती है। धमाके के बाद भी इसके असरात तवील अरसे तक रहते हैं, जिससे मतली, उल्टियां, सरदर्द और बुखार जैसे मसले पैदा हो जाते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि किन ममालिक के पास जौहरी हथियार मौजूद हैं। तो दोस्तों, इस वक्त दुनिया में 5 तस्लीम शुदा जौहरी रियासतें हैं, जिनमें अमेरिका, चीन, बरतानिया, फ्रांस और रूस शामिल हैं, जबकि 4 दीगर ममालिक भी जौहरी हथियार रखते हैं। उनमें इंडिया, पाकिस्तान और शुमाली कोरिया भी शामिल हैं, जबकि इसराइल के बारे में भी यही ख्याल किया जाता है कि उसके पास भी जौहरी हथियार हैं। ताहम सरकारी तौर पर इसकी ना तस्दीक की जाती है और ना ही तरदीद की जाती है। इन तमाम ममालिक के पास कुल हथियारों की तादाद 14,000 के लगभग है और इनमें से ज़्यादातर हथियार अमेरिका, रूस के पास हैं। अमेरिकी साइंसदानों की फेडरेशन का ये कहना है कि 2019 में लगाए गए अंदाजों के मुताबिक रूस के पास 4,000 से ज़्यादा, जबकि अमेरिका के पास 4,000 के करीब जौहरी हथियार मौजूद हैं, जिनमें से दोनों ममालिक में 1,000 से ज़्यादा हाई अलर्ट पर हैं। इनके बाद नंबर आता है फ्रांस का। फ्रांस के पास 300 जौहरी हथियार हैं। फिर इसके बाद बारी आती है चीन की। चीन के पास भी जौहरी असलहे की तादाद 290 के लगभग है, लेकिन इसमें तेज़ी से इजाफे का इम्कान जाहिर किया जाता है। ये भी कहा जाता है कि चीन जल्द अमेरिका और रूस के बाद ऐसे हथियार रखने वाला तीसरा बड़ा मुल्क बन जाएगा। इस फहरिस्त में 5वां नंबर बरतानिया का है दोस्तों, जिसके हथियारों की तादाद लगभग 200 बताई जाती है। उसके बाद जनूबी एशियाई ममालिक की बात करें तो पाकिस्तान और भारत की बारी आती है, जिनके पास बिलतरतीब 160 और 140 जौहरी हथियारों का ज़ख़ीरा है। पाकिस्तान के पास 160 और भारत के पास 140 हथियारों का ज़ख़ीरा है। ये तमाम तर जो फिगर्स मैं आपको बता रहा हूँ, ये इस वीडियो के बनाए जाने तक की हैं। फहरिस्त में जो 8वां नंबर है वो है इसराइल का, जिसका अंदाज़ा है कि इसराइल के पास 90 जौहरी हथियार हैं, जबकि शुमाली कोरिया के जौहरी हथियारों की तादाद 30 बताई जाती है। अब दोस्तों, हम ये जान लेते हैं कि जौहरी हथियार कौन से ममालिक बना सकते हैं।
اور ایران کا معاملہ کیا ہے؟ ویسے تو جس کے پاس بھی ٹیکنالوجی ہو، مہارت ہو، سہولیات موجود ہیں وہ انہیں بنا سکتے ہیں، لیکن کس ملک کو انہیں بنانے کی اجازت ہونی چاہیے، یہ ایک بالکل الگ بحث ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جوہری عدم پھیلاؤ کا معاہدہ، اس معاہدے کا مقصد ہے کہ جوہری ہتھیاروں کے پھیلاؤ کو روکا جائے اور جوہری اسلحے کی تخفیف ہو۔ 1970 سے لے کر اب تک 191 ممالک جوہری عدم پھیلاؤ کے معاہدے یعنی کہ NPT میں شامل ہوئے ہیں، اور اس معاہدے کے تحت 5 ممالک کو جوہری ہتھیار رکھنے والی ریاستیں سمجھا جاتا ہے، جن میں امریکہ، روس، فرانس اور چین شامل ہیں۔ ایران کی جانب سے واضح طور پر کہا گیا ایران جوہری ہتھیار نہیں بنانا چاہتا۔ آپ کو یاد ہوگا سابق ایرانی صدر حسن روحانی پہلے بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ ایران جوہری ہتھیار نہیں بنانا چاہتا۔ ان 5 ممالک کو یہ ہتھیار رکھنے کی اجازت ہے کیونکہ انہوں نے جوہری ہتھیار کو تیار اور ان کا تجربہ 1 جنوری 1967 کو معاہدے کے نفاذ سے پہلے کیا تھا۔ گو کہ ان ممالک کے پاس جوہری ہتھیار ہیں، معاہدے کے تحت انہیں بھی ان کی تعداد میں کمی لانا ہوگی اور وہ انہیں ہمیشہ کے لیے نہیں رکھ سکتے۔ اسرائیل نے اپنے پاس جوہری ہتھیار ہونے کا اعتراف کیا اور نہ ہی انکار کیا۔ پاکستان اور انڈیا NPT میں شامل ہی نہیں ہوئے، جبکہ شمالی کوریا 2003 میں اس معاہدے سے علیحدہ ہو گیا تھا۔ ایران نے اپنا جوہری پروگرام 1951 میں شروع کیا اور ہمیشہ اس بات پر اصرار کیا کہ یہ ایک جوہری توانائی کا امن پسند پروگرام ہے، مگر شبہ یہ ظاہر کیا جاتا رہا کہ ایران اس پروگرام کی آڑ میں خفیہ طور پر جوہری ہتھیار بنا رہا ہے، جس کی وجہ سے 2010 میں اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل، امریکہ اور یورپی یونین نے ملک پر کمر توڑ پابندیاں عائد کر دیں، جس کے بعد آپ کو معلوم ہے کہ 2015 میں ایران اور دیگر بڑی طاقتوں نے ایک معاہدہ کیا جس میں جوہری پروگرام میں کمی کے بدلے ایران پر سے جو تجارتی پابندیاں تھیں وہ اٹھائی گئیں، مگر صدر ٹرمپ کے فیصلے کے بعد امریکہ مئی 2018 میں اس معاہدے سے علیحدہ ہو گیا اور اب یورپی ممالک نے ایران سے معاہدے کی شرائط پر عمل نہ کرنے کے الزامات میں اسے چیلنج کیا ہے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان بڑھتی کشیدگی کے بعد صدر ٹرمپ نے عہد کیا کہ جب تک وہ صدر ہیں ایران کو جوہری ہتھیار رکھنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ایرانی جنرل قاسم سلیمانی کی بغداد میں امریکہ کے ہاتھوں شہادت کے بعد ایران کی جانب سے واضح طور پر کہا گیا کہ اب وہ معاہدے کی شرائط پر عمل نہیں کرے گا۔ دوستو، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا دنیا کبھی جوہری ہتھیاروں سے پاک ہو پائے گی؟ سن 1986 میں دنیا بھر میں موجود جوہری ہتھیاروں کی تعداد 70,000 تھی، جو اب کم ہو کر 14,000 ہو گئی ہے۔ امریکہ، برطانیہ، روس نے اپنے ہتھیاروں میں کمی کی ہے، مگر فیڈریشن آف امریکن سائنٹسٹ کے مطابق چین، پاکستان، انڈیا اور شمالی کوریا مزید ہتھیار بنا رہے ہیں۔ جولائی 2017 میں ایک موقع پر ایسا لگا کہ دنیا جوہری ہتھیاروں سے پاک ہونے کے قریب آ گئی ہے، جب 100 سے زائد ممالک نے اقوام متحدہ کے اس معاہدے کی توثیق کی جس میں ان پر مکمل پابندی لگانے کی بات کی گئی، مگر جوہری ہتھیار جو رکھنے والے ممالک تھے یعنی امریکہ، برطانیہ، فرانس اور روس نے اس معاہدے کا بائیکاٹ کیا۔ برطانیہ اور فرانس نے کہا کہ یہ معاہدہ عالمی سیکیورٹی کے تقاضوں سے مطابقت نہیں رکھتا۔ جوہری ہتھیار 70 سال سے زیادہ عرصے سے جنگوں کی حوصلہ شکنی کا سبب رہے ہیں، کیونکہ تمام ممالک یہ جانتے ہیں کہ جوہری جنگ کوئی بھی نہیں جیت سکتا، اس میں سب کی ہار ہے۔ گو کہ امریکہ اور برطانیہ جیسے ممالک اپنے جوہری ہتھیاروں میں کمی لا رہے ہیں، مگر ماہرین کہتے ہیں کہ وہ اب بھی اپنے موجودہ ہتھیاروں کو جدید طرز پر لا رہے ہیں اور انہیں پہلے سے بہتر بنا رہے ہیں۔ برطانیہ اپنے جوہری ہتھیاروں کے نظام کو جدید بنا رہا ہے اور امریکہ ممکنہ طور پر اپنے جوہری ہتھیاروں کو جدید بنانے کے لیے 2040 تک $1 کھرب خرچ کرے گا، جبکہ شمالی کوریا نے تجربات کا سلسلہ اور اپنا جوہری پروگرام جاری رکھا ہوا ہے، اور اس نے کچھ ہی عرصہ پہلے اکتوبر میں میزائل تجربہ بھی کیا تھا۔ گو کہ آج دنیا میں جوہری ہتھیاروں کی تعداد 30 سال پہلے کی نسبت کم ہے، لیکن یہ اب بھی اتنے ہیں کہ دنیا کو کئی مرتبہ تباہ کر سکتے ہیں، اور عنقریب دنیا ان سے پاک ہوتی دکھائی نہیں دے رہی۔ آپ اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔